بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج کل سردیوں کے موسم میں اور یہ جو وائرل انفیکشن کی ایک وبا پھیلی ہوئی ہے، جس میں گھر گھر نزلہ زکام کھانسی کے مریض ہیں، تو ان پیشنٹس کے لیے بہت احتیاط کی ضرورت ہے۔ جہاں ان کا ایک مناسب علاج ہونا چاہیے، وہاں ایک ٹپ بتایا دیتا ہوں کہ اگر پیشنٹس کی کھانسی ٹھیک نہ ہو رہی ہو تو سب سے افیکٹو ریمیڈی نیبولائزیشن ہے۔ نیبولائزیشن کا مطلب بھاپ لینا ہے، اور یہ سمپل بھاپ نہیں ہے، سٹیم اور نیبولائزیشن میں فرق ہوتا ہے۔ تو ایک نیبولائزر مشین ہوتی ہے اور اس میں کچھ دوائیاں جیسے کہ وینٹولین کے ڈراپس ہوتے ہیں، ایٹم ہوتا ہے، بعض اوقات کلینل بھی اس میں ڈالا جا سکتا ہے، نارمل سلائن ہے۔ تو وہ ایک مناسب کوانٹٹی میں مریض کی حالت کو دیکھ کے، مریض کی ایج اور ویٹ کو دیکھ کے اگر پیشنٹ کو 15 سے 20 منٹ کے لیے نیبلائز کیا جائے تو اس کی کھانسی کافی حد تک کنٹرول ہو سکتی ہے، اور یہ عمل دن میں 2 3 4 دفعہ بھی کیا جا سکتا ہے۔ امید ہے کہ اس چھوٹی سی ٹپ سے انشاءاللہ ایسے مریضوں کو بہت فائدہ ہوگا۔ اللہ حافظ۔